बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद इशफाक अंसारी, एडवोकेट, और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। आज हमने सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से दो बड़ी खुशखबरियां जो हैं वो आपके साथ डिस्कस करनी है। एक ऐसी लॉटरी लगी है कि एक पेंशनर की कि उसको एक बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। अब वो रिलीफ सिर्फ किसी फर्द वाहद का नहीं है, बल्कि वो रिलीफ एक राह खुल गई है उन तमाम मुलाजमीन की जो मुलाजमीन अभी तक जो है वो इस इंतज़ार में थे कि उनका टेनोर अभी पूरा नहीं हुआ था और वो रिटायर्ड हो गए, उनको पेंशन नहीं मिल रही। कुछ ऐसे बंदे थे जिनकी 20 साल 21-22 साल सर्विस हुई और वो रिटायर्ड हो गए, और रिटायरमेंट के बाद जब उन्होंने अप्लाई किया कि उनको पेंशन मिलनी चाहिए और उनको पेंशन नहीं मिली। ये एक ऐसा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से फैसला है। इस फैसले के बाद आपको वो तमाम चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि आप अब जो है वो अपने हक के लिए किसी भी जगह पर पिटीशन दायर कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर वजीर आजम साहब की नई इस्लाहात जारी हुई है। उस वाले से उन्होंने जो हदायत दी थी, आपको शायद याद होगा कि इससे पहले एक लेटर जारी हुआ था, एक मेमोरेंडम जारी हुआ था। उसमें वजीर आजम साहब ने कुछ ऐसी हदायत जारी की थी कि तमाम तर स्केल के जितने भी मुलाजमीन हैं, जो कि डिफरेंट मुलाजमीन डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के, उनके दरमियान जो तनख्वाहों का एक बहुत बड़ा फ़र्क है, एक डिस्पैरिटी है, उसके हवाले से मालूमात तलब की थी। और वो तकरीबन 1.5 माह का टाइम दिया गया था और उसके बाद वो तमाम मालूमात वज़ीर आज़म साहब के पास पहुंचा दी गई। क्या ये जो हदायत दी गई हैं, क्या ये उसी लेटर का नतीजा है या कोई और है? इस पर भी आज हम बात करेंगे। वीडियो की डिटेल में जाने से पहले तमाम दोस्तों के साथ एक रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। नीचे ब्लैक कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसको लाजमी प्रेस किया करें ताकि हमारी कम्युनिटी में इजाफा हो। चलते हैं जी डिटेल की तरफ। पेंशन जो किसी भी बंदे को दी जाती है, वो कोई भी हो, जब भी वो रिटायर्ड हो तो उसको उसका हक मिलना चाहिए। ये कोई खैरात नहीं है जो आप किसी बंदे को दे रहे हैं। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट का हुक्म जारी हुआ, फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल का फैसला कलअदम करार दिया गया। जब भी आप किसी जगह पर कोई केस दायर करते हैं सर्विस के रेलिवेंट, तो फेडरल सर्विस ट्रिब्यूनल उस वाले से केस को सुनता है, उस पर फैसला करता है। तो उन्होंने कहा कि आपकी सर्विस 20 साल है, लिहाजा आप जो है वो अहल नहीं है कि आपको पेंशन दी जाए। फिर इसी हवाले से सुप्रीम कोर्ट का उस बंदे ने रुख किया और वहां पर जा पहुंचा और वहां पर पिटीशन दायर की, जिसकी वजह से उस बंदे की पेंशन बहाल हो गई। अब ये सारा सफ़र जो है वो किस तरह उसने किया, ये सारी जो खर्चा किया, ये जो मालूमात उसने एक तसलसल के साथ इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी गई जो कि 2007 से चल रहा था मामला। अगर कोई भी आम बंदा, कोई भी जो कि एक ले मैन है, जिसका गुजर बसर बड़ी मुश्किल से होता है, वो कभी भी इन झंझटों में नहीं पड़ता। वो कहता है नहीं मिल रही, चलो कोई बात नहीं, कोई और काम कर लेता है। मगर यह है कि इस बहादुर को सलाम है जिसने तमाम लोगों के लिए, तमाम दोस्तों के लिए, जिनके लिए जो कि बेचारे अपनी पेंशन नहीं ले रहे थे इस वजह से कि वो जल्दी रिटायर्ड हो गए थे, महकमे ने उसको इनकार कर दिया था, उनके लिए एक राह मुबार हो गया है, उनकी एक लॉटरी खुल गई है। लॉटरी का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल किया कि उस बंदे की जितनी जो है वो पेंशन बनती हुई है वो उसको अब यकमुश्त मिलनी है। इसी तरह जिन जिन बंदों के मामलात लटके हुए हैं वो फौरी तौर पर उस पर एक पिटीशन दायर करें और मिलकर, जो बहुत सारे दोस्त होंगे जो इस हवाले से मुतासरा होंगे। जिस तरह मैंने पिंडी के हवाले से एक बात की थी कि पिंडी के कुछ मुलाजमीन जो हैं, जो कि अब नई रिफॉर्म्स आई हैं पेंशन की, उस हवाले से वो पिटीशन दायर कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जब किसी भी बंदे को भर्ती किया जाता है तब जो कवानीन होते हैं उस बंदे पर वही कवानीन लागू होते हैं, कोई नए कवानीन तो लागू नहीं होते। तो अब जब वो बंदा रिटायर्ड होने वाले थे तो तब हुकूमत ने कवानीन तब्दील कर दिए। हुकूमत ने कहा कि हम जो है वो इतना कट लगाएंगे, ये पेंशन देंगे, ये नहीं देंगे, ये फलां चीज़ काटेंगे। मतलब ये है कि हुकूमत ने हीले बहाने करके उनको पेंशन कम दी।
اب وہ بندے مل کر ایک پٹیشن دائر کر رہے ہیں. اسی طرح اب جو متاثرہ ہیں اس والے سے میں آپ کو ڈیٹیل بتا دیتا ہوں کہ ڈیٹیل بیسیکلی ہے کیا. ویسے اس سے پہلے میری ویڈیو تھی اس میں نے اتنی کمپلیٹلی ڈیٹیل سے بات نہیں کی تھی. اب میں آپ کو کمپلیٹ طور پہ بتا رہا ہوں کہ آپ اب جو ہے وہ اپنی پٹیشن دائر کر سکتے ہیں. کسی بھی وکیل کو آپ لیں, آپ اپنا کام شروع کریں سب سے پہلے, مگر آپ نے چلنا ایک سٹیپ بائی سٹیپ ہے. یہ نہیں آپ ڈائریکٹ سپریم کورٹ میں نہیں جا سکتے. بہت سارے دوست یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا ہم ڈائریکٹلی جو ہے سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں. نہیں, پہلے آپ اپنے محکمانہ طور پر جائیں گے, محکمہ انکار کرے تو پھر جیسے جیسے جو سٹیپ ہے آپ ایک بیسک طور پر جو کورٹ آپ کے پاس ہے یا ٹریبیونل ہے اس سے ہوتے ہوئے آپ مسلسل تسلسل کے ساتھ ڈائریکٹلی آپ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں کبھی بھی کیس دائر نہیں کر سکتے. بہت سارے دوستوں کے سوال ہوتے ہیں, کوشش کرتا ہوں کہ میں ویڈیو کے اندر ہی ان کو کلیئر کر دوں. اب بات کرتے ہیں جو انہوں نے بیسیکلی جو فیصلہ کیا اس کے چند جو ہیں وہ معاملات ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. سپریم کورٹ نے پینشن کے متعلق فیصلہ جاری کرتے ہوئے کہا کہ جو پینشن کوئی بھی رعایت یا خیرات نہیں ہے بلکہ قانونی حق ہے جسے محض تاخیر سے درخواست دینے یا استعفیٰ دینے کی بنیاد پر ختم نہیں کیا جا سکتا. عدالت نے درخواست گزار کی درخواست منظور کرتے ہوئے فیڈرل سروس ٹریبیونل کا پینشن مسترد کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دیا. یہی سیم میں نے کل بھی ایک ویڈیو بنائی تھی. جسٹس شفیع اللہ صدیقی نے فیصلے میں کہا کہ درخواست گزار 2007 سے سرکاری ملازمت سے استعفیٰ دیا تھا. 20 سال کوالیفائڈ کرنے کے باوجود بھی اس کو نہیں ملی پینشن. 50 سال سروس شرط پر پینشن درخواست مسترد کی. پینشن دیر سے مانگنے پر حق ختم نہیں ہوتا. عدالت نے محمد عثمان کو قانون کے مطابق مکمل پینشنی فوائد دینے کا حکم جاری کیا. بھائی اس کی تو لاٹری لگ گئی, مطلب جتنے سال اس نے گزارے یک مشت اب اس کو ملے گی. جو تمام تر جتنے بھی معاملات ہوں گے جو پیسے بنتے ہوں گے وہ اسے ملیں گے. اب بات کرتے ہیں دوسرے نمبر پر جو کہ بجٹ کے حوالے سے بڑی بہتر سمجھی جا رہی ہے, جس میں ہے کہ بجٹ میں تنخواہ دار اور رجسٹرڈ تاجروں کو ریلیف دینے کا فیصلہ. انرجی ٹیرف اور ٹیکس شرح میں کمی, روزگار بڑھانے اور برآمدات میں اضافے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. مشیر خزانہ ٹیکس اصلاحات سے 130 خرب خزانے میں جمع, ترسیلات زر کی مد میں 41 ارب ڈالر متوقع ہوئے. اور خرم شہزاد کا یہ بیانیہ ہے. وفاقی وزیر خزانہ مشیر خرم شہزاد نے اگلے بجٹ میں تنخواہ دار اور رجسٹرڈ کاروبار طبقے کے لیے ریلیف دینے کا اعلان کر دیا. ایک انہوں نے اعلان کہا ہے کہ یہ ایسا ہوگا. باقی یہ ہے کہ معاملات جس طرح چلیں گے انشاءاللہ بخوبی جو ہے وہ اس والے سے وزیر اعظم صاحب کیا کہتے ہیں جی سنیں جی. سرکاری ملازمین کے لیے اہم خبر. وزیر اعظم شہباز شریف نے سرکاری افسر کی کارکردگی جانچنے کے لیے نظام کو مؤثر بنانے کے لیے ہدایات جاری کر دیا. وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں سول سروس اصلاحات اور وزارتوں میں کارکردگی جانچ کے نظام کی تفصیلی پر غور. میں نے آپ کو شاید آج سے ہفتہ پہلے خبر دی تھی کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں ایک ایسا ڈپارٹمنٹ بنانے والی ہیں جو کہ تمام سرکاری ملازمین کے حوالے سے ہوگا کہ کس محکمے میں کس بندے کی کیا کارکردگی ہے. اب اس والے سے مریم نواز نے جو ہے وہ اعلان کیا تھا. اب وزیر اعظم صاحب نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ سارے گدھے گھوڑے برابر نہیں ہوں گے. جو بندہ کام کرے گا اس کو نمبر 1 پہ رکھیں گے, اس کی تنخواہ بڑھائیں گے, اس کو اپریسیشن ہوگی. جو بندہ کام نہیں کرے گا اس کو اپریسیشن نہیں ملے گی, اس کو کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں ملے گا, کوئی بونس نہیں ملے گا. تو اس والے سے پنجاب حکومت اور جو وفاقی حکومت ہے ایک ہی ٹیبل پر کام کر رہے ہیں. تو ان کا جو ہے یہی کہنا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ مختلف تجاویز پر بحث کی گئی. وزیر اعظم نے کہا کہ افسران کی ترقی, مالی امارات اور دیگر سہولیات کا تعلق ایک شفاف اور جامع کارکردگی کے نظام سے ہونا چاہیے. بہت اچھے کام کر رہے ہیں جی حکومت, جب کوئی اچھا کام کرتی ہے تو اس کو سراہنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ جو اجلاس میں سول سروسز اصلاحات پر قائم کمیٹی نے اپنی رپورٹ پیش کی, وہی رپورٹ جو میں نے بتایا تھا, جبکہ مختلف وزارتوں اور صوبائی حکام نے بھی اپنی تجاویز اور آراء سے وزیر اعظم کو آگاہ کیا. وزیر اعظم نے مشاورت کے لیے عمل کو مزید فعال بنانے کے لیے ہدایت دی تاکہ عملی اقدامات جلد شروع کیے جائیں. میں نے آپ کو بھی پہلے بھی کئی بارہا بتایا ہے کہ وزیر اعظم اور پنجاب میں مریم نواز صاحبہ جو ہیں اس حوالے سے سرگرم ہیں کہ جو ملازمین ہیں ان کے اوپر ایک بندہ لازمی ہونا چاہیے جو ان کے کارکردگی کو جو ہے وہ نوٹ کرے اور ایک بہتر لاہ عمل. اسی طرح جو رانا سکندر حیات خان صاحب جو ہیں انہوں نے بھی ایک لاہ عمل بنایا ہوا ہے. انہوں نے بھی اعلان کیا تھا جو ٹیچر
جو بھی اس ڈپارٹمنٹ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے منسلک بندہ ہے اگر اس کی کارکردگی بہتر ہوگی تو اس کو الاؤنس دیں گے, اس کو جو ہے اس کا گریڈ بھی بڑھائیں گے, سب کچھ کیا جائے گا اور ڈپینڈ کرے گا کہ وہ بندہ جو ہے اس کی کارکردگی بہتر ہو, اور جو بندہ کام نہیں کرے گا ہم اس کو فارغ بھی کر سکتے ہیں. اس حوالے سے حکومت میں جو ہے وہ بڑا اچھا اقدام کیا ہے. اس سے تمام تر ڈپارٹمنٹ جو ہیں ان میں ایک خواہش پیدا ہوگی کہ ہم بہتر سے بہتر کارکردگی دیں تاکہ ہمارے الاؤنسز, ہماری تنخواہوں میں بہتر اضافہ ہو سکے. اسی طرح کی مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اجازت دیں, اللہ حافظ.